पैसे चाहिए लोगों को, माल माल और सिर्फ माल। माल कहां से आ रहा है? ना औरतों को इसकी फिक्र है, ना मर्दों को इसकी फिक्र है। बस माल चाहिए, अच्छा लिबास चाहिए, अच्छी ग़िज़ा चाहिए, अच्छा बिस्तर चाहिए, अच्छा मकान चाहिए। याद रखो, अच्छा मकान, अच्छे बिस्तर, अच्छे कपड़ों की लालच में खुदा की हदों को तोड़ने वालों, अल्लाह के कानून को पीठ के पीछे डालने वालों, अच्छी तरह याद रखना, हलाल के नरम गद्दों पे सोने वालों से भी हिसाब होगा, तो हराम के गद्दों पे सोने वालों का अंजाम क्या होगा? हलाल से जिन्होंने नरम गद्दे बनाए हैं, हराम। एक मर्तबा का वाक़या है, आपको बड़ा मशहूर वाक़या आपने सुना होगा कि हारून रशीद के मखसूस कमरे में एक कनीज गई तो उसने क्या देखा कि नरम नरम सा गद्दा है। सोचा हारून इस पर सोता है, कितने मज़े लेता है, ज़रा मैं भी तो सो कर के देखूं थोड़ी देर। जैसी लेटी, पहली बार ज़िंदगी में नरम गद्दा हाथ आया तो आंख बंद हो गई और ऐसी सोई के खर्राटे लेने लगी और वो नींद आई कि आंख न खुली। हारून अपने महल के उस कमरे में आया, अपने बिस्तर पे कनीज को सोता देख करके झिंझोड़ कर उठाया, कहा इस गुस्ताख को इतने कोड़े लगाओ कि मेरे बिस्तर पे सोने का मज़ा इसको पता चल जाए। जैसे जैसे जल्लाद कोड़े लगा रहा था, वो कनीज रोने की बजाय हंस रही थी। हारून ने पूछा तू हंसती क्यों है? तो उस वक्त उसने कहा था हंसी इस पर आ रही है कि जो चंद मिनट इस गद्दे पर सोई है उसको इतनी सज़ा अल्लाह दिलवा रहा है, जो सारी जिंदगी इस गद्दे पर सोया है कुदरत उसको कितनी सज़ा। ये सोच करके मैं हंस रही हूँ। उस दिन हारून को एहसास हुआ नरम गद्दों पर सोने का अंजाम क्या है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, मैं नरम गद्दों पे सोने को नाजायज़ व हराम नहीं कहता, लेकिन इतना ज़रूर कहता हूँ नरम गद्दों के लिए, अच्छे मकान के लिए, महल के लिए, अच्छे लिबास के लिए हलाल व हराम की तमीज़ ख़त्म हो रही है। हलाल व हराम की तमीज़ ख़त्म हो रही है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों और ऐ सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा की कनीज़ो, आओ हुजूर अलैहिस्सलाम की कनात वाली जिंदगी का अंदाजा करो। और ये जो 3 मरतबा एक दिन में पेट भर के खा के हम जो पाप और गुनाह कर रहे हैं, अच्छे कपड़े पहनकर जो अल्लाह रसूल को बोल चुके हैं, आओ जरा हुजूर की वो जिंदगी का मुशाहिदा करें। एक यहूदी मुसाफिर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के घर तक आया और आने के बाद कहा ए अल्लाह के रसूल, मैं मुसाफिर हूँ और कई दिन से भूखा हूँ। पूरे मदीने में मैंने सोचा कि मुझे कौन खाना खिला सकता है, तो मैं आपकी बारगाह में आया हूँ और इस नीयत से आया हूँ कि आप मुझे खाना खिलाएं। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया सलमान फ़ारसी को बुलाओ। हज़रत सलमान फ़ारसी को बुलाया गया। सरकार ने कहा सलमान, मेरे घर में 1 महीने से ज़ायद हो चुका है, चूल्हा नहीं जला है। मेरे घर में महीने भर से ज़ायद हो रहा है, चूल्हा नहीं जला है। एक काम करो, तुम फातिमा के घर इसको लेकर के जाओ और कहना कि रसूलुल्लाह का मेहमान है। ये नहीं का साइल है, भिखारी का, रसूलुल्लाह का मेहमान है, कि फातिमा से कहना कि इसको खाना खिला दे। सलमान फ़ारसी सैयदा के घर आए और सलाम किया। अंदर से जवाब आया तो कहा कि हुजूर का एक मेहमान है, मुसाफिर है और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के घर उन्होंने खाने का मुतालबा किया, तो सरकार ने आपके घर भेजा और कहला भेजा कि 1 महीने से ज़ायद हो गया है, हुजूर के घर चूल्हा नहीं जला है, लिहाजा हुजूर के मेहमान को तुम खिला दो। बीबी ने कहा जो हाल मुस्तफ़ा जाने रहमत के घर का है वही हाल फातिमा के घर का भी है, लेकिन आए हुए साइल को हम खाली हाथ भेजना गवारा नहीं करते। सलमान, इस वक्त तो मेरे घर में कुछ भी नहीं है, लेकिन चूंकि साइल आया है और हुजूर का मेहमान है, अल्लाह के नबी का मेहमान है, मेरा दुपट्टा लो, इसको बाजार में बेच दो और बेचकर इस साइल को खाना खिला दो। ये है उनके घर का हाल, जिसका शौहर वलियों का सरदार, जिसके बेटे जन्नती जवानों के सरदार, जन्नती औरतों की सरदार,
جس کا بابا نبیوں کا سر تھا. حال یہ اگر ٹھوکر مار دے تو جنت کی نعمتیں اتر پڑیں, نگاہیں آسمان کی طرف چلی جائیں تو جنت کی نعمتیں اتر پڑیں. لیکن ایک مہینے کی ایک مہینہ کسے کہتے ہیں؟ اس بھاؤ نگر کے اندر اگر بھاؤ نگر کے سنی مسلمانوں کو پتا چلے کہ کسی سید کے گھر میں ایک دن چولہا نہیں جلا ہے تو پورا بھاؤ نگر اپنے گھر کی دولت اس کی چوکھٹ پہ قربان کر دے گا. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ مدینے کے سیٹ لوگوں کو کیا ہوا تھا کہ ایک مہینے تک کہ رسول اللہ کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا تھا, اور وہ کیوں کچھ پیش نہیں کر رہے تھے؟ ارے معلوم ہوتا تو پیش کیا جاتا. اس خاموشی کے ساتھ قناعت ہو رہی تھی کہ ابو بکر صدیق کو بھی پتا نہیں چلتا تھا کہ مہینہ ہو گیا اور چولہا نہیں جلا. یہ شان سے زندگی گزر رہی تھی. اور اگر کسی نے لا کے پیش کر بھی دیا تو کہہ دیا گیا کہ ابھی مدینے کے مسکین باقی ہے, جا کے پہلے ان کو پیش کرو, ہمیں اس کی ضرورت نہیں. ان اجریہ الا اللہ, ہمارا اجر تو اللہ کے دست قدرت میں ہے. یہ صورتحال تھی. کس کے لیے؟ ہمارے لیے اسوہ تھا کہ اگر تمہاری زندگی میں کبھی غربت آ جائے تو غربت تمہیں رکاوٹ نہ بن سکے تقوی کی راہ میں, پرہیزگاری کی راہ میں, اللہ کی راہ میں. تو سیدہ نے کہا میرا یہ دوپٹہ لے لو اور دوپٹہ بیچ کر کے جو ہے وہ اس مسکین کو کھانا کھلا دو, مسافر کو. سلمان فارسی نے کن کانپتے ہوئے ہاتھوں سے وہ دوپٹہ لیا ہوگا, اس کا آپ تصور کر سکتے ہیں. کسی عورت کا, معمولی عورت کا دوپٹہ بکنے نہیں جا رہا تھا بازار میں, بلکہ دوپٹہ اس کا بکنے جا رہا تھا, وہ بھی خود کے لیے نہیں, ایک اجنبی مسافر, وہ بھی یہودی کے لیے. اور بیچنے کے لیے ذمہ داری اس غیرت مند کو دی جا رہی تھی جسے دنیا سلمان فارسی کے نام سے جانتی ہے. سلمان فارسی نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے وہ دوپٹہ لیا اور خدا جانے کوئی آسمانی فرشتہ خریدار بن کر آ گیا اور اس کے بعد اس کے ہاتھوں اس کو دوپٹہ بیچ دیا گیا, رقم لے لی گئی, بازار سے کھانا خریدا گیا. یہ سارا منظر وہ یہودی دیکھ رہا تھا اور پھر کھلایا گیا. سلمان فارسی آتا ہی مہینے بھر سے زائد ہو گیا ہے, سیدہ کے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے, معصوم شہزادے بھی بھوکے ہیں. ایک کام کرتے ہیں, کچھ رقم سے اس مسافر کو کھلا دیں گے اور کچھ رقم سے جو ہے وہ سیدہ کے گھر کھانا پہنچا دیں گے تاکہ وہ بھی کھا لے. پھر کیا تھا, وہ جو کھانا تھا اس کو تو کھلا دیا, وہ کھا لیا. بچے ہوئی رقم سے کھانا لے کر سیدہ کے دروازے پہ دستک دی. پوچھا اب کیا ہے؟ کہا کہ تم نے کہا تھا کہ مہینے بھر سے آپ نے ابھی فرمایا کہ چولہا نہیں جلا, تو یہ کھانا کچھ رقم دوپٹہ بیچ کر بچی تھی کھلا کر, تو میں نے سوچا کہ آپ کے لیے کھانا دے دوں. سیدہ نے کہا ہم نبی کی اولاد, ایک مرتبہ جسے جو دے دیتے ہیں پھر دوبارہ واپس پلٹ کر نہیں لیتے. ایک کام کرو, یہ کھانا بھی غریبوں میں لے جا کر کے تقسیم کر دو. اس وقت اس یہودی نے پوچھا سلمان یہ کون ہے, یہ نسوانی آواز کون ہے؟ تو اس وقت سلمان فارسی نے کہا یہ میرے نبی کی بیٹی ہے. اس نے کہا ہم نے اپنی آسمانی کتابوں میں آل نبی کی شان یہی پڑھی تھی کہ رہ کے فاقے میں غریبوں کو کھلانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے. میں نے آسمانی کتاب میں یہی پڑھا ہے, اب مجھے بھی کلمہ پڑھاؤ اور محمد عربی کے غلاموں میں شامل کر. میں کوئی مسافر نہیں کہ میں بھولا بھٹکا آیا ہوں, میں تو آسمانی کتاب پڑھ کے محمد عربی کا کردار دیکھنے آیا تھا, ان کے گھر والوں کی سیرت دیکھنے آیا تھا. اب مجھے بھی کلمہ پڑھاؤ اور اسلام میں داخل کر لو. کتنے افسوس کی بات ہے کہ اس رسول ہاشمی اور آل نبی کو اپنے لیے آئیڈیل ماننے والی قوم کی خواتین اگر آج لباس نہ ملے, آج زیور نہ ملے, اچھا مکان نہ ملے, اچھے کپڑے نہ ملے, آج کل کی لڑکیاں آبرو کا تک سودا کر رہی ہیں, عزت کا تک سودا کر رہی ہیں. اللہ اکبر, کہاں آبرو کی عظمت اور کہاں پیسے کی اوقات. پیسے تو نچنیے بھی کما لیتے ہیں مگر آبرو قدرت سب کو عطا نہیں کرتی, حیا قدرت سب کو عطا نہیں کرتی. قدرت جن کو جنتی ہونے کے لیے چن لیتی ہے انہی کو حیا کی خیرات عطا کرتی ہے. مجھے افسوس ہے اور بے پناہ افسوس ہے
کہ خواہشات کی بنیاد پر حلال و حرام کی تمیز ختم ہو